Pues ahí. Pero para Nietzsche. بسم اللہ الرحمن الرحیم. امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. آج کی جو ہماری ویڈیو او سٹریٹ فوڈ کی صفانی بازار کے بارے میں ہے, ہم آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے کہ صفانی بازار کا جو سٹریٹ فوڈ ہے وہ آپ لوگوں کو دکھائیں گے. ویڈیو جو آخر تک دیکھیں گے, اس سے پہلے اگر آپ لوگوں نے ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کریں. اس کے علاوہ ہمارا فیس بک کا پیج اور واٹس ایپ کا چینل جو ہے وہ بھی اسی نام پر ہے, وہ بھی فالو کیا کریں. تو یہ ہے مین کی صفانی بازار. ربانی جی ویڈیو کون ہے شما او دانا سو کیا ساڑھے چار ایسی میرا پانی بیس دن کا اکیس دن آرتا ہو شما ندا یوٹیوب او فیس بک باندې وکوما دینو باندې بھائی خا یوٹیوب او فیس بک کے
راولم پکې صحیح شو خامیر ربانی چاته جوړې دا یوټیوب او فیسبوک لا یوټیوب او فیسبوک تا نموږ خالي ویډیو کوم نه Thank you.